ایک تو یہ کہ حدیث کا معنی صحابی بیان کرے، دوسرا میں نے کہا بسا اوقات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسئلہ پر ایک حدیث نہیں دو آ جاتی ہیں، اب ہم دو میں سے کس کو لیں گے یہ فیصلہ صحابی فرمائیں گے۔ ابو داؤد کے اندر موجود ہے باب من لا یقطعُ صلاۃ شیئاً کے تحت، اور اصول کیا ہے، اذا تنازل خبران النبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر الی ما عمل بہ اصحابہ بعدہ، جب اللہ کے نبی سے ایک مسئلے پر دو حدیثیں آ جائیں اس وقت ہم یہ دیکھیں گے صحابہ نے عمل کس پر کیا ہے، جس پر صحابہ کریں گے اس پر ہم عمل کریں گے، اور جس کو صحابہ چھوڑ دیں گے ہم بھی اس کو چھوڑ دیں گے، کیونکہ سنت وہ طریقہ نہیں ہے جو مرضیہ تو ہو لیکن متروکہ بھی ہو، سنت وہ ہے جو مرضیہ بھی اور مسلوکہ بھی ہو، جس کو صحابہ کرام چھوڑ دیں گے وہ طریقہ المرضیہ المتروکہ تو فی الدین ہوگا، یعنی اپنے وقت میں پسندیدہ تھا لیکن اس کے عمل کا وقت پورا ہو گیا، اور جس پر صحابہ کرام عمل کریں گے اس کا معنی ہے کہ اس نے قیامت تک رہنا ہے، اب ہمیں بھی عمل اس پر کرنا چاہیے۔ میں اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں، بقرعید کے موقع پر اگر گائے یا اونٹ ذبح کریں تو اس کے اندر ہمارے یہاں سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں، بعضوں کا موقف ہے کہ نہیں دس شریک ہو سکتے ہیں، وہ دس شریک ہونے کی دلیل وہ کہتے ہیں جی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت موجود ہے جامع ترمذی کے اندر، وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے قربانی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی تو ہم سات آدمی گائے میں شریک تھے اور ہم دس آدمی اونٹ کے اندر شریک تھے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اونٹ کے اندر دس آدمی شریک ہو سکتے ہیں، ہمارا موقف ہے کہ گائے ہو تب بھی سات آدمی اور اونٹ ہو تب بھی سات آدمی، نہ اونٹ میں دس ہو سکتے ہیں نہ گائے میں دس ہو سکتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں اونٹ میں تو سات ہوں اور گائے میں سات ہوں اونٹ کے دس ہوں، دلیل جامع ترمذی عبداللہ بن عباس کی روایت ہے۔ ہم نے کہا اس کے فوراً بعد امام ترمذی جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت لائیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ہم نے گائے بھی ذبح کی اونٹ بھی ذبح کیا، تو ہم گائے میں بھی سات آدمی تھے اور اونٹ کے اندر بھی سات آدمی تھے۔ اب ان کی روایت کے کئی جواب موجود ہیں لیکن ایک جواب کیا ہے، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے پہلے حضرت عبداللہ بن عباس کی دس حصوں والی روایت نقل فرمائی، پھر حضرت جابر کی سات حصوں والی روایت نقل فرمائی، اور سات حصوں والی روایت نقل کرنے کے بعد امام ترمذی فرماتے ہیں والعمل علیہ عند اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم عند اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ جو سات والی روایت ہے اس پر صحابہ کرام کا عمل ہے، صحابہ کے سات والی معمول ہے اور دس والی متروک ہے، تو یہ فرمائے ما انا علیہ و صحابی کہ حدیث میری ہوگی اور مانا پھر میرے صحابی سے بیان کیا جائے گا، اس لیے ہم اہل سنت بھی ہیں اور والجماعت بھی ہیں۔ السنت سے مراد عام سنت نہیں، الف لام سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، والجماع اس سے مراد عام جماعت نہیں خاص جماعت، جماعت صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین، ہم اہل سنت بھی ہیں اور والجماعت بھی ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جس طرح سنت مصطفیٰ کو معتبر سمجھتے ہیں اسی طرح جماعت صحابہ کو بھی معتبر سمجھیں، مگر نہ سنت مصطفیٰ ثابت نہیں ہوگی۔